बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हंगामा के साथ मैं हूं सैयद असमत शाह। अदलिया में इदारों की मुदाखलत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेज़ ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा था। उस पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से लार्जर बेंच तश्कील दिया गया था। काज़ी फ़ैज़ ईसा की ज़ेर सदारत आज पहली समाअत हुई। बेंच का हिस्सा जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह, जस्टिस मुसर्रत हिलाली समेत दीगर जजेस शामिल थे। समाअत के दौरान बहुत अहम चीज़ें और अहम नुकात सामने आई हैं। पता चल जाता है कि कौन क्या चाहता है। इस केस से और आज की समाअत से ये बात वाज़ेह होती है कि चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ैज़ ईसा साहब क्या चाहते हैं। आज के उनके दलाइल से ये बात वाज़ेह हुई कि वो नहीं चाहते हैं कि पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया काम करे या इदारे आज़ाद रहें। उनके रिमार्क्स के दौरान कई दफ़ा जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने उन्हें ठोकने की कोशिश की, मगर ज़ाहिर है वो चीफ़ जस्टिस हैं तो उनके साथ उनका इस तरह का मुकालमा नहीं हो सकता था। मगर फिर भी वो कहते हैं कि मेरे होते हुए एक केस भी ऐसा रिपोर्ट नहीं हुआ जिसमें मुदाखलत की शिकायत हुई हो। अब ये बात समझ में नहीं आ रही, मतलब अगर बच्चे ये बात करें तो भी समझ में नहीं आएगी। आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस, जो पाकिस्तान का सुप्रीम सबसे बड़ा इदारा है, आप उसके चीफ़ हैं और आप कहते हैं कि मेरे होते हुए इस तरह की कोई शिकायत नहीं आई। अगर आपके होते हुए नहीं आई, आपसे पहले आई होगी, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप उस केस से बरी-उज़्ज़मा हैं। 20-20 साल, 30-30 साल पुराने केसेस अदालतों में चल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपका उन केसेस से कोई ताल्लुक़ नहीं है। नहीं, आपका ताल्लुक़ है। आपने इन केसेस के समाअत भी करनी है और आपने इंसाफ के तकाज़े देखकर उनके फ़ैसले भी करने हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कहते हैं कि ये मेरे वक्त का फ़ैसला नहीं है या मेरे वक्त का केस नहीं है, मैं तो भाई इससे बरी-उज़्ज़मा हूँ। ऐसा नहीं होगा। इस पर चीफ़ जस्टिस साहब को सोचना चाहिए। इस 6 जजेस के ख़त पर लाहौर, पेशावर, सिंध हाई कोर्ट के जजेस ने तजावीज़ दी और मुझे लगता है कि सिर्फ चीफ़ जस्टिस साहब और या बलोचिस्तान हाई कोर्ट के जजेस ने इस पर तजावीज़ नहीं दी, जो कि बाकी सब दे चुके हैं। और जो बार्स हैं वो भी जजेस के शाना बशाना खड़े हैं। वो चाहते हैं कि भाई अब इस दफ़ा सब ने तकरीबन सोच लिया कि अदलिया को आज़ाद होना चाहिए और ये मेरे ख्याल से फ़ैसले का वक्त है। अगर अब फ़ैसला नहीं हुआ तो आगे भी फिर मुश्किल होगा कि अदलिया अपनी आज़ादी के लिए कोई जदोजहद करे या फिर आज़ादी के लिए कुछ भी कैंपेन करें। मुझे नहीं लगता कि वो कोई कारामद साबित होगी। अब अगर इन्होंने स्टैंड लिया और कुछ किया तो ही जाके अदलिया आज़ाद होगी और मुल्क के मसाइल भी हल हो सकते हैं। अब ये तमाम हाई कोर्ट्स की जानिब से जो तजावीज़ आई हैं उनमें ये वाज़ेह है कि इन ख़त पर पूरी तरह से और आज़ादी से कार्रवाई होनी चाहिए। कौन सा इदारा अदलिया में मुदाखलत कर रहा है और क्यों कर रहा है और क्यों अपने मर्ज़ी के फ़ैसले करवा रहे हैं। इसके साथ एक और बड़ी ख़बर से आपको आगाह करते हैं। PTI और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान डील हो गई है। अगर आपको इस बात का नहीं पता और आप इसको समझते हैं कि नहीं PTI और एस्टेब्लिशमेंट की डील नहीं हो सकती, तो आज जो मैं कह रहा हूँ ये अपने पास लिख के रख लें कि PTI की डील हो गई, मगर किस बुनियाद पर हुई है और किन शराइत पर हुई है। अगर वो शराइत मैं आपको बताऊं तो आप हैरान और परेशान भी हो जाएंगे। एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि माइनस खान और PTI के इस वक्त की जो क़यादत है वो तकरीबन इस बात पर आमादा हो गई है। अच्छा जी, एस्टेब्लिशमेंट की पहली शर्त ये है कि आपने इमरान खान के हवाले से कोई शर्त नहीं रखनी। वो जेल में रहेंगे, आप जलसे भी कर सकते हैं, आप जुलूस भी कर सकते हैं, हत्ता कि हुकूमत भी PTI की बन जाएगी। हुकूमत भी देने के लिए तैयार हैं और ये डील हो गई है। अब इसमें कुछ भी नहीं रहा। माइनस खान के बगैर PTI की हुकूमत बनेगी और खान को राज़ी करने के लिए PTI की जो सीनियर्स क़यादत है या जो अब दीगर पार्टियों से आए हुए लोग बड़े ओहदों पे काबिज़ हो चुके हैं, उनमें बड़े बड़े वकील भी हैं जो कि चाहते नहीं है कि खान बाहर आए। वो सिर्फ ये चाहते हैं, उन्होंने पार्टी से फ़ायदा लिया और अपना नाम बनाया, पैसा कमाया। जब जैसे खान आएंगे वो जैसे पहले लोटे बनते पार्टी से भागें। इस तरह अब भी कुछ लोग हैं जो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, मगर बानी PTI या इमरान खान को इस हवाले से कुछ पता नहीं है। इमरान खान को एतमाद में लिया जाएगा कि हम हुकूमत ले रहे हैं और हमने अगर हुकूमत ले लिए तो आपके सारे केसेस हम ख़त्म करेंगे और आप सीधी तरह से बाहर आ जाएंगे, मगर ऐसा नहीं है।
وہ خان کی رہائی کے لیے بالکل نہیں کر رہے، صرف اپنے مفاد کے لیے کر رہے ہیں اور اپنا نام بنانے کے لیے ان کو ایک تیار پلیٹ فارم ملی ہوئی ہے، ایک مطلب ایک روڈ میپ ملا ہوا ہے ان کو، وہ اس پہ چلنے کے لیے تیار ہے۔ اب ان کو کیا ضرورت ہے کہ خان کو باہر نکال کے اپنی جو ہے نا خواہ مخواہ کی اتنی بڑی جو ہے نا ان کو ملی ہوئی ہے، پذیرائی ملی ہوئی ہے، وہ ان کو اپنے آپ کو جو ہے نا خراب کر جائیں یا اپنی پذیرائی کھو جائیں، ایسا نہیں کر سکتے۔ اچھا جی، پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کے بعد پی ٹی آئی نے مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات کے لیے رابطے تیز کر دیے ہیں۔ کل 8 فروری کے الیکشن کے بعد مولانا فضل الرحمان پہلی دفعہ اسمبلی میں آئے اور انہوں نے خطاب کیا اور پی ٹی آئی کی حمایت کی کہ بھائی ان کو احتجاج کا حق حاصل ہے، اور اگر وہ بڑا گروپ ہے، حکومت کو تجویز دی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو کہا کہ پی ٹی آئی اس وقت بڑا گروپ ہے، وہ ملک بھر سے سیٹیں جیت چکے ہیں، سب سے زیادہ سیٹیں ان کے پاس ہے، حکومت ان کی بنتی ہے، آپ انہیں حکومت دے جائیں۔ مگر ان کی کیا وہ اس طرح سوچتے ہیں یا نہیں سوچتے، مگر مولانا نے جو بات کرنی تھی پی ٹی آئی کے حوالے سے انہوں نے کر دی، پی ٹی آئی کو گرین سگنل مل گیا۔ اب وہ پی ٹی آئی مولانا کے ساتھ ملنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہیں۔ اسد کیسر کی قیادت میں آج ایک وفد مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرے گا اور مولانا کو احتجاجی تحریک میں شامل کرنے کے لیے باقاعدہ دعوت دی جائے گی، اور مجھے لگتا ہے کہ مولانا صاحب پی ٹی آئی کی تحریک میں شامل ہو جائیں گے، اور اگر پی ٹی آئی کی تحریک میں مولانا شامل ہو جاتے ہیں تو میں نے آپ کو ڈیل والی بات پہلے بتا دی ہے کہ یہ حکومت پھر 2 سے 3 ماہ تک بمشکل رہے گی، اس سے بھی شاید کم وقت میں یہ گر جائے۔ اس کے ساتھ آپ کو ایک اور اہم خبر دیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب پہلے تو دھمکیاں دیتے تھے، لیکن اب بات اس سے بڑھ گئی ہے۔ اب اس نے طبلِ جنگ بجا دیا اور وفاق سے اعلان جنگ کر دیا۔ انہوں نے آج میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وفاق سالانہ 300 ارب روپے خیبر پختونخوا سے لیتا ہے، اور خیبر پختونخوا کے عوام کے واجب الالاد ہیں وفاق پر 1500 ارب روپے، جو کہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا کبھی علی امین گنڈاپور کو کہتے ہیں کہ ابھی دیتے ہیں، کل دیتے ہیں، فی الحال ان کو کسی طرح سے گرین سگنل مل نہیں رہا، تو اب انہوں نے کہا کہ مزید ہم ان کے ترلے نہیں کریں گے۔ اب انہوں نے کہا کہ زمین ہماری، بجلی ہماری، پانی ہمارا، اور ٹیکس ہم انہیں دیں، کیوں دیں؟ اب نہیں دیں گے۔ انہوں نے کھلم کھلا آج کہہ دیا کہ وفاق نے جو بھی کرنا ہے آ کے کر لیں، ہم یہ اب وفاق کو مزید پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب یہ بات خانہ جنگی کی طرف جائے گی۔ اگر کے پی کے وفاق کو ٹیکس نہیں دے گا تو وفاق نے کئی دنوں سے باتیں سننے میں آ بھی رہی ہیں گورنر راج کے حوالے سے، مگر یہ بھی ایک خانہ جنگی ہے، کیونکہ کے پی کے عوام اس وقت پوری طرح سے پی ٹی آئی پر پوری طرح سے اعتماد کر رہی ہے اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ وفاق اس کوشش میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ بہرحال علی امین گنڈاپور نے جو جنگ کا اعلان کیا اس کی بہت بڑی اہمیت ہے، وہ آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ ہم وفاق پر قبضہ کر لیں گے، اور اگر یہ بات مزید بڑھی تو میرے خیال سے دارالحکومت پشاور شہر اقتدار اسلام آباد میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے۔ آپ لوگوں نے مثالیں سنی ہوں گی مگر حقیقت نہیں دیکھا۔ F-16 کی ہم نے سنی ہے کہ یار بہت تیز رفتار ہے، پتہ نہیں اور بھی بہت سارے اس طرح کے طیارے ہیں، مگر ان سے بھی تیز رفتار چیزیں آج آپ کو بتائیں کہ وہ کیا ہے۔ پی ٹی آئی کی 2 خواتین جو سمجھ نہیں آ رہی، اگر سوچیں تو ہنسی آتی ہے اس بات پہ کہ مطلب یہ ہمارے ادارے کر کیا رہے ہیں۔ 2 خواتین ہیں، 9 مئی کے موقع پر وہ لاہور میں موجود تھی، ان پر میاں والی میں بھی کیسز ہوئے ہیں، ان پر کراچی میں بھی کیسز ہوئے ہیں، ان پر اسلام آباد میں بھی کیسز ہوئے ہیں، ان پر لاہور میں بھی توڑ پھوڑ کے کیسز ہوئے ہیں۔ اب سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے خلائی مخلوق کے ذریعے جا کے میاں والی میں توڑ پھوڑ کی یا اسلام آباد میں توڑ پھوڑ کی، کیا منطق ہے یار؟ یہ تو سمجھ سے باہر والی بات ہے۔ یا تو سیدھی طرح سے یہ گھبراہٹ کا شکار ہیں، ان خواتین سے بھوکلا گئے ہیں کہ پتہ نہیں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، انہوں نے باہر آ کے کیا کر لینا ہے۔ پی ٹی آئی کی دیگر بہت بڑی قیادت باہر ہے اور اسمبلیوں میں ہے، جب ان سے آپ لوگوں کو خوف نہیں ہے تو ان 2 خواتین سے کس چیز کا خوف ہے؟ مجھے تو لگ رہا ہے ان 2 خواتین سے صرف اور صرف مریم نواز صاحبہ کو خوف ہے، ان کو ڈر ہے کہ پتہ نہیں انہوں نے باہر آ کے شاید کوئی خاص ویڈیوز ان کے پاس کہیں نہ ہو، جیسے پہلے مریم صاحبہ کے پاس جو ہے نا ویڈیوز جو ہے نا ہوا کرتی تھی، اب بھی شاید ان کے پاس، یہ ان کا ایک کام تھا، لوگوں کو بلیک میل کرنے کے لیے ان کی ویڈیوز رکھتی تھی، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ان کے پاس ایسی کوئی چیز ہوگی۔ بہرحال ان کے ساتھ ایک زیادتی ہو رہی ہے، اور وہ 2 خواتین عالیہ حمزہ اور صنم جاوید ہیں، جس کو آج عدالت نے ایک بار پھر 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔